براہ راست آپ کو قومی اسمبلی لیے چلیں گے جہاں پر عمر ایوب اس وقت اظہار خیال کر رہے ہیں۔ یہی دستاویزات ہیں، اس کا مطالعہ کیا کریں۔ یہ تندور میں بالن کے لیے استعمال نہیں ہوتے ہیں، یہ جا کے ادھر گھروں میں دیں گے کہ تندور میں یہ بالن استعمال کریں، یہ اس یہ پڑھنے کے لیے ہیں۔ 2014 میں نیکسچرز دیکھیں، 2014 میں جناب اسپیکر ذرا ریکارڈ چیک کریں، کون سی حکومت تھی؟ حماد صاحب کون سی حکومت تھی؟ آپ کی نہیں، آپ کی مسلم لیگ نون کی حکومت تھی جناب اسپیکر، آپ کی حکومت تھی۔ میں کوئی کیبنٹ میں نہیں تھا، میں کوئی کیبنٹ میں نہیں تھا، مسلم لیگ نون کی حکومت تھی۔ اور اس وقت جناب اسپیکر جو قیمت چڑھی تھی، جو قیمت اس وقت چڑھی تھی 31% ایک مہینے میں، اور اس وقت جناب اسپیکر جو ریٹ تھا پیٹرول کا وہ تقریباً 74 روپیز 89 پیسہ پر لیٹر تھا، اس سے ایک مہینے میں چڑھا کے 108 روپے لیٹر پہ لے کے گئے تھے۔ اور وہاں پہ مزے کی بات جناب اسپیکر، ہسٹورک ٹیکسز پیٹرول کے اوپر لگے ہوئے تھے، اور وہ 47% ٹیکسز تھے پی ڈی ایل ملا کے اور جی ایس ٹی ملا کے۔ اس وقت نہ اپوزیشن کو اور نہ گورنمنٹ کو اس کا خیال نہیں آیا۔ یہ حقائق ہیں جناب اسپیکر۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی میں کہتا چلوں کہ اس وقت آپ مضاہضہ کیجئے کہ ٹریڈ بیلنس آپ کا نیگیٹو تھا۔ میں جناب اسپیکر مجھے آپ چار میں کروں گا جناب اسپیکر، آپ کا ہسٹورک ڈیفیسٹ، آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ، وہی وجہ تھی کہ روپے کو مصنوعی طور پہ آپ نے 100 روپے تک رکھنے کے لیے $24 ارب اس ملک کے آپ نے تندور میں جھونکے، $24 ارب، اور وہ چیز ہمیں ورثے میں ملی جناب اسپیکر۔ اور اس کے علاوہ یہ مافیاز کی بات کرتے ہیں، یہ کتاب پڑھ لیجئے گا طارق خسرو صاحب کی، میں اس میں آپ کے سامنے چند حقائق پیش کرتا ہوں۔ سب سے پہلی چیز یہاں پہ جناب آپ مہربانی کر پالیسی سٹیٹمنٹ دے، عمر ایوب صاحب میں نے بجٹ پاس کر لی ہے، پلیز میں آپ کو ایک منٹ وائنڈ اپ کریں، صرف مجھے 5 منٹ دے دیں۔ وائل ڈرائنگ دی اٹینشن اف دی پرائم منسٹر کنویڈ تھرو ہز سیکرٹری ٹو ا ریویو اف دی آئل کرائسس ان آرڈر ٹو ائیڈنٹیفائی سسٹمک فیلیئرز اف دیئر از اینی ایز ا رزلٹ اف پبلک پاسبل مس مینجمنٹ مال ایڈمنسٹریشن فلانا۔ اس کے بعد جناب والا یہی رپورٹ میں جاتے ہیں اور یہی موصوف جو انویسٹیگیٹ کر رہے تھے یہ کہتے ہیں جناب، دی نائٹ آئی گاٹ اے میسج فرام جاوید اسلم سیکرٹری ٹو دی پرائم منسٹر دیٹ آئی واز ٹو میٹ دی فائنانس منسٹر دی نیکسٹ ڈے، آئی میٹ ہم آن وینسڈے 28 جنوری ایٹ 12:30 PM ان ہز آفس، ہی واز آل وارمتھ اینڈ ریسیوڈ می ویل، ہی ہیڈ سم گڈ ورڈز فار می ان دی کانٹیکسٹ آف دی کاؤنٹر ٹیررزم نیشنل ایکشن پلان اینڈ ایون کنفائیڈڈ ان می that he was the one who suggested to the prime minister Thank that you. I may be no sir that Thank I may be co-opted as part of the expert group to draft the NDP. He wanted me to stop the ye bhi ye wind up kare ji, maine budget pass karna hai, umar ul sahab aap policy statement dare please sir, he wanted me to stop the oil probe and focus on implement the CTNAPS instead. یہ مسلم لیگ نون کی حکومت میں ایک آئل پروب ایک آفسر کو ذمہ داری دی اور پھر اسے ریکا گیا، یہ مافیا کی پروٹیکشن ان لوگوں نے کی تھی۔ اور اس کے ساتھ جناب اسپیکر، جناب اسپیکر آخری پیرا، Mr. Ishaq Dar, the finance minister, had chaired the ECC meeting on 10th January. As I started to question the role of the finance ministry and minister for water and power and ministry of water power, I was stopped from carrying out a further probe by the finance minister on behalf of the prime minister. Janab Speaker, ye us waqt aur aaj hamara wazir azam Imran Khan sahib یہ کہتے ہیں انویسٹیگیٹ کرو، کیفر کردار تک لوگوں کو پہنچاؤ، یہ زمین اور آسمان کا فرق ہے دونوں ملکوں میں، یہ آپ کو میں فیکٹس پہ مبنی یہ باتیں کروں گا۔